السلام علیکم، میرا نام مقبول مرزا ہے۔ مجھے شاعری کا شوق ہے، اور شوق ایسے کہہ لیں کہ شاعری سیکھ رہا ہوں اور کافی عرصے سے سیکھ رہا ہوں۔ آج میں نے سوچا میں آپ کو ایک غزل سناتا ہوں، لیکن غزل سنانے سے پہلے میرے ذہن میں یہ خیال آیا کہ اگر میں ایک سمپل سی غزل آپ کو سنا دوں گا اور بس وہ ٹھیک غزل ہوگی، اچھی بھی ہوگی شاید یا شاید اچھی نہ ہو، تو آپ کو مزہ نہیں آئے گا۔ تو اس غزل کو سنانے کے لیے اور اس میں انٹرسٹ ڈالنے کے لیے میں نے ایک آئیڈیا یہ سوچا کہ میں نے جب وہ غزل لکھی تو میں نے اپنے استاد کو بھیجی، اور ان استاد کو میں نے بتایا بھی ویسے کہ میں یہ اپنا ایک ویلاگ سا ریکارڈ کروانا چاہ رہا ہوں غزل کے لیے۔ تو انہوں نے مجھے کہا کہ میرا نام مت بتانا کہ میں نے یہ غزل کی تصحیح کی ہے یا اس کے شعروں کا وزن ٹھیک کیا ہے۔ تو میں نے سوچا کہ میں اس طرح کرتا ہوں کہ میں پہلے اپنا غلط شعر سناتا ہوں اور پھر اپنا صحیح شعر سناتا ہوں، تو آپ کو شاید غزل سننے کا مزہ آئے گا، اور مجھے یہ اعتراف کرنے کا یا یہ سمجھنے کا سوچنے کا موقع ملے گا اور بتانے کا بھی موقع ملے گا کہ میں شاعری سیکھ رہا ہوں، اور مجھے امید ہے کہ میں کسی دن شاعری سیکھ جاؤں گا۔ آئی ہوپ سو۔ میں آپ کو غلط شعر سناتا ہوں، پھر صحیح شعر کیسے بنا، اور غزل جو ہے وہ بعد میں مجھے ایسا لگا کہ جب میں نے اس کو فیس بک وغیرہ پہ اپلوڈ کیا تو لوگوں نے اس کو پسند کیا۔ غزل کا غلط شعر تھا پہلا مطلع جسے کہتے ہیں، جانے کب ڈوب جائے ہمارا سورج، ایک چھوٹا سا لگتا ہے ستارہ سورج۔ اور یہ صحیح شعر اس طرح سے ہے جو کہ بالکل وزن میں ہے۔ میرے استاد کی میں ان کا نام بتا نہیں سکتا آپ کو، لیکن جب میں اگر کبھی بتا سکا تو اوبویسلی آپ کو اندازہ ہوگا کہ ان کا ٹھیک کیا ہوا شعر اوبویسلی 100% ٹھیک ہی ہوگا۔ ایک دفعہ پھر سناتا ہوں، جانے کب ڈوب جائے ہمارا سورج، ایک چھوٹا سا لگتا ہے ستارہ سورج۔ اور صحیح شعر ہے، جانے کب ڈوبنے لگ جائے ہمارا سورج، ایک چھوٹا سا یہ لگتا ہے ستارہ سورج۔ جانے کب ڈوبنے لگ جائے ہمارا سورج، ایک چھوٹا سا یہ لگتا ہے ستارہ سورج۔ دوسرا شعر جو غلط ہے میں پہلے پڑھوں گا اور پھر صحیح پڑھوں گا۔ اس کی آنکھوں میں ہے نئے رستے کی چمک، اس کی آنکھوں میں ہے نئے رستے کی چمک، کسی اور ہی جانب کرتا ہے اشارہ سورج۔ اور جب اس کی تصحیح ہوئی تو یہ کچھ اس طرح سے بن گیا، نئے رستے سے چمکتی ہوئی آنکھیں اس کی، نئے رستے سے چمکتی ہوئی آنکھیں اس کی، اور کسی اور طرف کرتا اشارہ سورج۔ نئے رستے سے چمکتی ہوئی آنکھیں اس کی، اور کسی اور طرف کرتا اشارہ سورج۔ تیسرا شعر اسی غزل کا ہے کہ اس نے پھر ڈوب کے بھی جانا ہے کہاں۔ غلط شعر ہے، میں خود ہی بتا رہا ہوں، کوئی نہیں، اوبویسلی غلط ہے۔ اس نے پھر ڈوب کے بھی جانا ہے کہاں، ایک چکر میں اٹکا ہے بیچارہ سورج۔ اور تصحیح کے بعد یہ بن گیا، ڈوب کر بھی اسے منزل نہیں ملنے والی، ڈوب کر بھی اسے منزل نہیں ملنے والی، ایک چکر میں ہے اٹکا یہ بیچارہ سورج۔ اسی غزل کا اگلا شعر ہے، وہ تو آغاز تھا نئے سمندر کا، ہم کو دریا کا لگتا تھا کنارہ سورج۔ وہ تو آغاز تھا نئے سمندر کا، ہم کو دریا کا لگتا تھا کنارہ سورج۔ اور obviously وزن اور عروض کے لحاظ سے غلط ہے، اور اس کا صحیح جو شعر ہے وہ میں آپ کے سامنے پڑھتا ہوں۔ وہ سمندر کا تھا آغاز یہ کب تھا معلوم، وہ سمندر کا تھا آغاز یہ کب تھا معلوم، ہم نے سمجھا کہ ہے دریا کا کنارہ سورج، ہم نے سمجھا کہ ہے دریا کا کنارہ سورج۔ اسی غزل کا ایک اگلا شعر پڑھتا ہوں۔ آئی ہوپ کہ جس طرح سے میں پڑھ رہا ہوں غلط اور صحیح، تو شاید تھوڑا سا انٹرسٹ ڈیولپ ہو رہا ہوگا۔ ہم تیری زلف کی ظلمت میں کھو ہی جاتے، ہم تیری زلف کی ظلمت میں کھو ہی جاتے، اور پھر ڈوب کے نکلا وہ دوبارہ سورج، اور پھر ڈوب کے نکلا وہ دوبارہ سورج۔ اس کا صحیح جو تصحیح کے ساتھ شعر ہے، ہم تیری زلف کی ظلمت میں ہی میں کھوئے جاتے، ہم تیری زلف کی ظلمت میں ہی میں کھوئے جاتے، اور پھر ڈوب کے نکلا وہ دوبارہ سورج۔ آخری دو شعر ہیں، اپنا دل تھا کہ لہروں کو محسوس کریں،
ہم کو کب تھا سمندر پہ گوارا سورج. اس کا صحیح شعر ہے: اپنا دل تھا کہ ہر ایک لہر کو محسوس کریں. اپنا دل تھا کہ ہر ایک لہر کو محسوس کریں. ہم کو کب تھا یہ سمندر پہ گوارا سورج. ہم کو کب تھا یہ سمندر پہ گوارا سورج. اور آخری شعر ہے جو غلط شعر، اس غزل کا آخری شعر اور غلط شعر جو میں پڑھ رہا ہوں: گم تھا تنہا اپنی ہی تابانی میں. گم تھا تنہا اپنی ہی تابانی میں، اور پھر شبنم نے غنچوں پہ نکھارا سورج. اور پھر شبنم نے غنچوں پہ نکھارا سورج. اس کا صحیح شعر ہے: گم تھا تنہائی میں. گم تھا تنہائی میں اپنی ہی تابانی میں. گم تھا تنہائی میں اپنی ہی تابانی میں، اور پھر اوس نے غنچوں پہ نکھارا سورج. اور پھر اوس نے غنچوں پہ نکھارا سورج. آخری شعر میں نے شبنم کا ذکر کیا تھا، اور جو تصحیح ہوئی جب قبلہ استاد صاحب نے تصحیح کی اس کی، تو انہوں نے شبنم کو اوس کر دیا، اور شعر کچھ اس طرح سے ہوا: گم تھا تنہائی میں بس اپنی ہی تابانی میں. گم تھا تنہائی میں بس اپنی ہی تابانی میں، اور پھر اوس نے غنچوں پہ نکھارا سورج. تھینک یو.